بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام مرزا شفیق حسین ہے، میں گجر خان سے تعلق رکھتا ہوں۔ تو مجھے کمر کی تکلیف تھی تقریباً 40 سال سے، 39-40 ایئرز سے۔ تو علاج تو میں نے بہت زیادہ کروائے ہیں، مطلب ڈاکٹرز سے بھی، اور جو مختلف قسم کے جو لوگ سیانے جو اپنے آپ کے کہتے ہیں ان سے بھی، تو مجھے کوئی آرام نہیں آیا۔ تو ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے بارے میں مجھے پتہ چلا، CPT ان کا یہاں پہ جو کلینک ہے، تو یہاں پہ میں آیا ہوں 2 دن سے۔ تو الحمدللہ مجھے اب محسوس ہوتا ہے کہ مجھے 50% آرام ہے۔ تو بہرحال ان کا اپنی ایک ٹیکنیک ہے، مینول طریقے سے جو اپنا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، تو ماشاءاللہ بغیر کسی میڈیسن کے اور بغیر سرجری کے اچھا ٹریٹمنٹ ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ جو بھی لوگ اس طرح کے پیشنٹ ہیں انہیں یہ ٹریٹمنٹ ضرور کروانا چاہیے۔